बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी तो मेरे मुअज़्ज़ज़ भाइयों, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। जैसा कि पिछली वीडियो में मैं हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के वाक़या का तज़किरा कर रहा था, आज भी हम उसी वाक़या को लेकर आगे चलते हैं। तो जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को नमरूद ने आग में डाला और उस आग को अल्लाह तबारक व तआला ने अपनी रहमत से ठंडी कर दिया, सलामती वाली कर दिया, सलामती वाली बना दिया, तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम सही सलामत उस आग से बाहर वापस आ गए। जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम सही सलामत उस आग से बाहर आए तो फिर भी वो लोग इतने नाफरमान थे, इतने वो ज़्यादा सरकश थे कि वो ईमान नहीं लाए। अल्लाह ताला की रहमत देखकर और ये मोजज़ा देखकर भी वो लोग ईमान नहीं लाए, अपनी सरकशी में बराबर उसी तरह रहे। तो फिर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फ़ैसला कर लिया कि नमरूद के इस मुल्क से हिजरत कर जाएं। सिर्फ़ एक बंदा जो है वो ईमान लाया था और वो थे हज़रत लूत अलैहिस्सलाम, जो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के भतीजे थे। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर ईमान लाए और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की बीवी हज़रत सारा रज़ी अल्लाह अन्हा ईमान लाई थी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर। तो ये दो ही थे जो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर नमरूद के मुल्क से ईमान लेकर आए थे। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फ़ैसला किया कि अब इस मुल्क से हमें हिजरत कर जानी चाहिए, क्योंकि बहुत ज़्यादा तबलीग करने के बावजूद और उनके बुतों को बुरी तरह से शिकस्त देने के बावजूद, उनकी सारी दलीलों को ज़ेर करने के बावजूद भी वो कौम अपने शिर्क पर अड़ी रही, अपने गुस्ताखियों पर, अपने बुरे अमाल पर अड़ी रही। तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने वहाँ से हिजरत कर ली। वहाँ से हिजरत करके जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम किसी और मुल्क में पहुँचे जहाँ पर एक जालिम बादशाह था, ये वाक़या सहीहुल बुखारी में मौजूद है, सही बुखारी हदीस नंबर 2217। तो वहाँ पर एक जालिम बादशाह रहता था। उस जालिम बादशाह को किसी ने जाकर बताया कि तुम्हारे मुल्क में बाहर से कोई बंदा आया है, उसके साथ एक नहायत ही खूबसूरत औरत है। तो उस बंदे ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को बुलावा भेजा और उनको अपने पास बुला लिया। उस बादशाह ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से पूछा कि जो तुम्हारे साथ है वो कौन है? हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा कि वो मेरी बहन है। फिर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम जब वहाँ से वापस आए तो आकर हज़रत सारा रज़ी अल्लाह अन्हु से इरशाद फरमाया कि मैंने उस जालिम बादशाह के सामने ये कहा है कि तुम मेरी बहन हो। इस वक्त यहाँ पर मेरे और तुम्हारे सिवा कोई मोमिन नहीं है, तो चूँकि तुम मेरी इस्लामी बहन हो, शरीयत की रूह से बहन हो, तो तुम भी बादशाह के सामने जाकर वही कहना जो मैं कह कर आया हूँ, ताकि मुझे शर्मिंदगी का सामना ना करना पड़े। तो फिर उस जालिम बादशाह ने हज़रत सारा रज़ी अल्लाह अन्हु को अपने पास बुलाया, या खुद वो चलकर उनके पास आया। तो उस जालिम बादशाह ने हज़रत सारा रज़ी अल्लाह अन्हु के साथ बुरे फेल की ख्वाहिश की, या बुरी नज़र से या बुरे इरादे से उनकी तरफ हाथ बढ़ाया और कदम उठाया। तो हज़रत सारा रज़ी अल्लाह अन्हु ने वज़ू किया और नमाज पढ़ने लग गई और बार बार ये दुआ करने लगी अल्लाह तबारक व तआला से कि या अल्लाह, मैं तेरे नबी पर ईमान रखती हूँ, तेरे नबी की बीवी हूँ, तेरे नबी के अलावा किसी और ने मेरी शर्मगाह को आज तक हाथ नहीं लगाया, किसी और ने मुझे देखा तक नहीं, तो मेरी इज़्ज़त रखना, मुझे इस जालिम बादशाह से बचाना। तो जब वो दुआ कर रही थी तो अल्लाह तबारक व तआला ने उनकी दुआ कबूल फरमाई। फिर वो जो बादशाह था वो जकड़ दिया गया, अल्लाह की तरफ से ये मोजज़ा था, वो एकदम से जकड़ दिया गया। तो हज़रत सारा रज़ी अल्लाह अन्हु बहुत खुश हुई ये देखकर कि अल्लाह तबारक व तआला ने उनकी दुआ कबूल फरमा ली। तो उस बादशाह ने हज़रत सारा से कहा कि मेरे लिए अपने अल्लाह से दुआ करो कि वो मुझे छोड़ दे, तो मैं तुम्हें कुछ नहीं कहूँगा। तो हज़रत सारा रज़ी अल्लाह अन्हु ने दुआ की कि या अल्लाह, इसे छोड़ दे, इसे मारना नहीं, अगर ये मर गया तो लोग मुझे ब्लेम करेंगे कि तुमने इसे मारा है। तो अल्लाह तबारक व तआला ने उसे फिर एक बार छोड़ दिया। वो दोबारा फिर बुरे इरादे से, बुरी नीयत से हज़रत सारा रज़ी अल्लाह अन्हा की तरफ बढ़ा। हज़रत सारा रज़ी अल्लाह अन्हा ने फिर अल्लाह ताला से दुआ की। अल्लाह तबारक व तआला ने फिर उसको पहले से भी ज़्यादा बुरी तरह से जकड़ दिया। जब दोबारा जकड़ा गया तो उसने फिर कहा सारा रज़ी अल्लाह अन्हा से कि मुझे, मेरे लिए अपने अल्लाह से दुआ करो
وہ مجھے چھوڑ دیں، اب میں دوبارہ تمہارے ساتھ کوئی بھی برائی کا ارادہ نہیں رکھوں گا، کسی بھی غلط قسم سے تمہاری طرف نہیں بڑھوں گا۔ تو پھر جب دوبارہ حضرت سارہ رضی اللہ عنہا نے دعا کی تو وہ پھر ٹھیک ہو گیا، صحیح سلامت ہو گیا۔ تو اس نے اپنے ملازموں سے کہا کہ تم نے جو میرے پاس بھیجا ہے یہ کوئی انسان نہیں، یہ تو کوئی جن ہے۔ اور پھر اس نے حضرت سارہ رضی اللہ عنہا کو حضرت ابراہیم علیہ السلام کی طرف بھیج دیا اور ساتھ حضرت حاجرہ رضی اللہ عنہا کو بھی بھیج دیا۔ تو پھر جب حضرت سارہ رضی اللہ عنہا ابراہیم علیہ السلام کی طرف واپس آئیں تو ابراہیم علیہ السلام اس وقت نماز پڑھ رہے تھے۔ انہوں نے ہاتھ کے اشارے سے پوچھا کہ تمہارے ساتھ کیا معاملہ پیش آیا ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے بحفاظت طریقے سے واپس بھی بھیج دیا ہے اور ہمیں یہ ایک لڑکی بھی مل گئی ہے جو ہماری خدمت وغیرہ کرے گی۔ تو پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام وہاں سے انہیں لے کر چلے گئے۔ تو وہاں سے جا کر حضرت ابراہیم علیہ السلام شام میں مقیم ہو گئے، شام میں رہنے لگے۔ حضرت حاجرہ رضی اللہ عنہا کے ساتھ اس وقت انہوں نے شادی بھی کروا لی۔ اب حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دو بیویاں تھیں، حضرت حاجرہ رضی اللہ عنہا اور حضرت سارہ رضی اللہ عنہا۔ دونوں بیویاں حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ تھیں۔ پھر دونوں بیویوں کے درمیان کوئی چپکلش وغیرہ ہوئی یا کوئی اس طرح کا معاملہ ہوا، کیونکہ صحیح بخاری میں الفاظ ہیں، صحیح بخاری 3358 نمبر حدیث میں، کہ سب سے پہلے کمر پٹی جو ہے وہ حضرت حاجرہ رضی اللہ عنہا نے باندھی تھی، وہ اس لیے کہ حضرت سارہ رضی اللہ عنہا انہیں بھاگتے ہوئے پہچان نہ پائے۔ تو اس حدیث سے کچھ اشارہ ملتا ہے کہ شاید ان کی آپس میں کوئی مخالف بازی یا چپکلش ہو گئی تھی، جس وجہ سے حضرت حاجرہ رضی اللہ عنہا حضرت سارہ رضی اللہ عنہ سے بچتی تھی۔ پھر صحیح بخاری میں ہی حدیث ہے 3364 اور 3365، جس میں یہ ذکر ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام حضرت حاجرہ رضی اللہ عنہا کو اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کو، حضرت اسماعیل علیہ السلام اس وقت پیدا ہو چکے تھے اور بچے تھے، وہاں سے لے گئے اور ایک چٹیل میدان میں جہاں پر اس وقت بیت اللہ موجود ہے، خانہ کعبہ موجود ہے، اس وقت وہاں پر خانہ کعبہ موجود نہیں تھا، وہاں پر میدان تھا، ایک درخت تھا بہت بڑا سایہ دار، اس کے نیچے چھوڑ کر واپس جانے لگے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جب انہیں وہاں پر چھوڑا تو انہیں ایک پانی کا مشکیزہ دیا اور ایک مٹکا دیا جس میں کچھ کھجوریں تھیں۔ تو جب وہ وہاں پر انہیں چھوڑ کر واپس جانے لگے تو حضرت حاجرہ رضی اللہ عنہا ان کے پیچھے پیچھے چل پڑی اور انہیں پوچھنے لگی حضرت ابراہیم علیہ السلام کو کہ آپ ہمیں یہاں پر کیوں چھوڑ کر جا رہے ہیں، آپ ہمیں یہاں پر کس کے سہارے چھوڑ کر جا رہے ہیں۔ جب 3 مرتبہ انہوں نے یہ سوال کیا تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ان کے اس سوال کا جواب نہیں دیا۔ پھر 4تھی مرتبہ حضرت حاجرہ رضی اللہ عنہا نے پوچھا کہ کیا یہ اللہ کی طرف سے حکم ہے؟ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ جی ہاں، یہ میرے اللہ کی طرف سے حکم ہے جو میں تمہیں یہاں پر چھوڑ کر جا رہا ہوں۔ تو پھر حضرت حاجرہ رضی اللہ عنہا نے کہا کہ اگر یہ اللہ کا حکم ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں ضائع نہیں کرے گا، ضرور اس میں کوئی آزمائش ہوگی، ہماری بھلائی ہوگی۔ انہوں نے صبر کیا۔ پھر جب حضرت ابراہیم علیہ السلام واپس چلے گئے تو حضرت حاجرہ رضی اللہ عنہا کے پاس جو پانی تھا وہ بھی آہستہ آہستہ ختم ہو گیا، اور حضرت اسماعیل علیہ السلام اس وقت دودھ پیتے تھے اور پانی بھی پیتے تھے۔ حضرت حاجرہ رضی اللہ عنہا کے پاس جو پانی تھا وہ بھی ختم ہو گیا، تو انہیں پیاس کی شدت محسوس ہوئی۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام کو بھی پانی کی پیاس کی ضرورت محسوس ہوئی، تو وہ پیاس کی شدت سے حضرت اسماعیل علیہ السلام بھی رونے لگے۔ حضرت حاجرہ رضی اللہ عنہ بھی پیاس کی شدت کی وجہ سے پانی کی تلاش میں ادھر ادھر دیکھنے لگی۔ تو وہاں پر پاس ہی ایک پہاڑی تھی صفا، وہ حضرت حاجرہ رضی اللہ عنہا اس وقت صفا پہاڑی پر چڑھی تو دوسری طرف ایک وادی تھی، انہوں نے وادی کی طرف غور کیا، وہاں پر انہیں کوئی انسان نظر نہیں آیا، کوئی پانی کا سراغ نہ ملا۔ تو وہ پھر واپس نیچے میدان میں آئیں اور دوڑتے ہوئے دوسری پہاڑی مروہ پہاڑی پر چڑھی، تو وہاں پر بھی انہوں نے ارد گرد دیکھا، وہاں پر بھی انہیں پانی کا کوئی سراغ یا پانی نظر نہیں آیا۔ پھر وہ دوبارہ بھاگتی ہوئی صفا پہاڑی پر چڑھی، پھر بھاگتی ہوئی مروہ پہاڑی پر چڑھی، یہاں تک کہ جب ان کے 7 چکر مکمل ہو گئے تو انہیں ایک آواز سنائی دی۔ انہوں نے کہا چپ کرو چپ کرو، یعنی اپنے آپ کو کہا کہ چپ کرو،
جب بندہ کسی کی آواز سنتا ہے نا تو بالکل خاموش ہو جاتا ہے، تو وہ خاموش ہو کر آواز سننے لگی اور وہ آواز پھر مسلسل آ رہی تھی۔ حضرت حاجرہ رضی اللہ عنہا نے سوال کیا کہ تم کون ہو؟ کیا تم مجھے سن پا رہے ہو؟ کیا تم میری کچھ مدد کر سکتے ہو؟ تو جہاں پر حضرت اسماعیل علیہ السلام موجود تھے نا، درخت کے نیچے، بالکل اسی جگہ سے ایک فرشتہ جو ہے نا اس نے آواز دی، اس نے کہا کہ جی ہاں میں تمہاری مدد کرنے کے لیے آیا ہوں۔ تو پھر اس فرشتے نے اس جگہ پر اپنی ایڑی ماری، وہاں سے ایک پانی کا چشمہ نمودار ہوا۔ حضرت حاجرہ رضی اللہ عنہا پانی کی طرف آئیں، انہوں نے جب دیکھا کہ پانی کافی زیادہ مقدار میں ہے، وہ ارد گرد پھیل رہا ہے، تو انہوں نے اس کے ارد گرد تھوڑی سی مٹی وغیرہ لگا دی اور کہا کہ زم زم، ٹھہر ٹھہر۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ رحم کرے حاجرہ رضی اللہ عنہا پر کہ اگر وہ زم زم یعنی ٹھہر ٹھہر نہ کہتی تو یہ ایک جاری چشمہ بن جاتا، یعنی اس کا پانی جاری ہوتا اور کافی دور تک جاتا۔ جی تو میرے محترم بھائیوں، یہ جو واقعہ ہے نا حضرت اسماعیل اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کا، یہ کافی لمبا واقعہ ہے، تو میں چاہتا ہوں کہ اس ویڈیو میں یہیں تک میں اس کو محدود رکھوں۔ باقی جو اگلا قصہ ہے وہ میں اگلی ویڈیو میں بیان کروں گا۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ، اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا۔ وما علینا الا البلاغ۔